सुबह का आगाज़ अल्हम्दुलिल्लाह से करो, दिन बरकतों से भर जाएगा। जो औरत सोते वक़्त 11 बार सूरतुल कौसर पढ़ती है, इसका घर रिज़्क से भर जाता है। पेट की गैस और तेज़ाबियत के लिए रोज़ाना सौंफ और इलायची का कहवा बेहतरीन इलाज है। नाज़रीन, याद रखो, जिसने अपनी माँ को राज़ी कर लिया, इसने जन्नत का दरवाज़ा खोल लिया। शौहर के दिल में बीवी के लिए मोहब्बत बढ़ाने के लिए या वदूदू 7 मरतबा पढ़कर दम करना मुफीद है। नारियल का तेल और आंवला मिलाकर लगाने से सफ़ेद बाल आस्ता आस्ता स्याह होने लगते हैं। जो दिल अल्लाह के ज़िक्र से इबाद हो, दुनिया के गम वहाँ ठहर नहीं सकते। बेटे की अच्छी तरबियत सबसे बड़ी मीरास है जो माँ बाप छोड़ सकते हैं। ज़ाफ़रान और शहद मिलाकर दूध पीने से दिमागी कमज़ोरी और थकन ख़त्म हो जाती है। परेशानी में सूरत यासीन पढ़ो, दिल को सुकून मिलेगा। चेहरे के दाग धब्बे दूर करने के लिए मुल्तानी मिट्टी और दूध बेहतरीन नुस्खा है। हमेशा अपने लफ्ज़ चुनकर बोलो, ज़हम तलवार से लगे तो भर जाता है, मगर ज़बान का ज़हम कभी नहीं भरता। नाज़रीन, ख़वातीन को माहवारी के दर्द के लिए नीम गर्म पानी में हल्दी और चुटकी भर दालचीनी आराम देता है। जो अपनी नीयत साफ़ रखता है, अल्लाह इसके रास्ते आसान कर देता है। किसी को हकीर मत समझो, कभी कभी वही शख्स तुम्हारी ज़िंदगी का सहारा बन जाता है। हमेशा दुआओं को मामूल बना लो, ये नसीब बदलने की ताकत रखती हैं। टमाटर और दही का मास्क चेहरे की रंगत निखारता है। हस्बिनल्लाह व निअमल वकील दिल से पढ़ो, हर मुश्किल आसान हो जाएगी। कभी किसी की गुर्बत का मजाक मत उड़ाओ, वक़्त बदलने में देर नहीं लगती। सरसों के तेल से रोज़ाना हल्का मसाज बाल झड़ने से बचाता है। याद रखो, माँ के कदमों तले जन्नत है। इन्हें खुश रखो, तुम्हारी दुनिया और आखिरत संवर जाएगी। हमेशा वही शख्स कामयाब होता है जो दूसरों को खुश देखना चाहता है। नींबू का रस और शहद मिलाकर सुबह पीने से वज़न तेज़ी से कम होता है। ज़्यादा सोचना दिल को कमज़ोर और असाब को बोझल कर देता है। अल्लाह पर छोड़ देना सुकून देता है। जिन रिश्तों में बर्दाश्त नहीं, वहाँ मोहब्बत भी देर पा नहीं रहती। नाज़रीन, जो सजदे में रोता है, इसकी तकदीर बदल जाती है। रात को एक खजूर और दूध पीना दिल को ताकत देता है। शौहर की कामयाबी में बीवी की दुआएं पोशीदा होती हैं। अपने बच्चों को कुरान के करीब करो, दुनिया खुद इनके करीब हो जाएगी। अगर मैदा ख़राब हो तो पुदीना और अदरक का पानी पियो, फौरी सुकून मिलेगा। शौहर अगर गुस्सा करे तो बीवी का खामोश रहना घर को जन्नत बना देता है। जो अपनी बहन को रोता देखे और खामोश रहे, इसका नसीब भी रोता है। कलवंजी और शहद मिलाकर खाने से जिस्म मजबूत और बीमारियां दूर रहती हैं। ज़िंदगी हमेशा दूसरों को खुश करने में ना गुजारो, कुछ वक़्त अपने लिए भी निकालो। वो इंसान खुश नसीब है जो दूसरों को माफ़ करता है। सूरतुल खलास 100 बार पढ़ना दिल की बीमारियों के लिए रहमत है। अगर औलाद नाफरमान हो तो नमाज के बाद या हादी 41 बार पढ़कर दुआ करो। प्याज का रस बालों में लगाने से नए बाल उगने लगते हैं। दिल का सुकून दुनिया के शोर में नहीं, अल्लाह की याद में है। मोहब्बत हमेशा छोटी छोटी कुर्बानियों से बड़ी होती है। जो बीवी शौहर को खुश रखे, इसके रिज़्क में बरकत बढ़ जाती है। गर्मी में कच्ची लस्सी पीना मैदे के लिए बेहतरीन है। याद रखो, रिज़्क अल्लाह के हाथ में है, इंसान सिर्फ कोशिश करता है। जो रात को कुरान पढ़ते हैं, इनके चेहरे दीन में चमकते हैं। किसी को इज़्ज़त दो, अल्लाह तुम्हें इज़्ज़तदार बना देगा।
کالی مرچ اور شہد کا قہوہ نزلہ کھانسی کے لیے مفید ہے۔ وقت اور الفاظ کبھی واپس نہیں آتے، سوچ سمجھ کر استعمال کرو۔ وہی محبت سچی ہے جو دعاؤں میں یاد رکھی جائے۔ اگر بچے کمزور ہوں تو بادام اور شہد روزانہ دینے سے طاقت بڑھتی ہے۔ ہمیشہ دوسروں کے عیب چھپاؤ، اللہ تمہارے گناہ چھپا دے گا۔ شوہر اور بیوی کی خاموش دعا بھی ایک دوسرے کی تقدیر بدل دیتی ہے۔ دل کے سکون کے لیے روزانہ 100 بار استغفار پڑھنا شروع کرو۔ نیم کے پتے ابال کر پانی سے غرارے کرنے سے دانتوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ زیادہ غصہ انسان کو اپنوں سے دور کر دیتا ہے۔ جو بیٹی ماں کے قدم دباتی ہے اس کی زندگی میں سکون خود بخود آ جاتا ہے۔ سوتے وقت 3 بار سورۃ الفلق اور سورۃ الناس پڑھنا ہر بلا سے حفاظت کرتا ہے۔ ہمیشہ میٹھا بولو، یہ سب سے بڑی خیرات ہے۔ جو دل میں اللہ کو بسا لے اس کے دل سے خوف نکل جاتا ہے۔ محبت وہ ہے جو مشکل وقت میں بھی ساتھ نہ چھوڑے۔ آنکھوں کے نیچے ہلکے ختم کرنے کے لیے کھیرے کے قطرے بہترین علاج ہیں۔ کبھی کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھ کر دعا کرو، دل کے غم ہلکے ہو جاتے ہیں۔ بیوی اگر مسکرا کر شوہر کو کھانا دے تو وہ نوالہ عبادت بن جاتا ہے۔ انار کا جوس خون کی کمی دور کرتا ہے اور چہرہ تر و تازہ بناتا ہے۔ اپنی خوشی دوسروں کے چہروں پر بکھیرنا سب سے بڑی نیکی ہے۔ تکبر انسان کو گرا دیتا ہے، عاجزی اسے بلند کر دیتی ہے۔ بالوں کی خشکی ختم کرنے کے لیے دہی اور لیموں کا ماسک بہترین ہے۔ ہمیشہ رشتے نبھانے کی کوشش کرو، توڑنے والے تو بہت مل جاتے ہیں۔ ماں کی دعا کے بغیر کوئی سفر کامیاب نہیں ہوتا۔ چنبیلی کا تیل سر پر لگانے سے نیند پر سکون آتی ہے۔ اجوائن رات بھر پانی میں بھگو کر صبح چھان کر پینے سے پیٹ کی ضدی چربی اور موٹاپا ختم ہوتا ہے۔ سچ بولنے والا انسان کمزور نظر آتا ہے مگر اس کی عزت کبھی کم نہیں ہوتی۔ جو اپنی اولاد کے لیے حلال روزی کماتا ہے اس کا ہر قدم عبادت ہے۔ یاد رکھو، ہمیشہ پیسہ ختم ہو جائے تو واپس آ سکتا ہے مگر اعتبار ختم ہو جائے تو کبھی واپس نہیں آتا۔ چہرے پر شہد لگانے سے جلد نرم اور صاف ہو جاتی ہے۔ والدین کے ساتھ بدتمیزی کرنے والا کبھی کامیاب نہیں ہوتا۔ اللہ کے فیصلوں پر راضی رہو، یہی سکون کا سب سے بڑا راز ہے۔ جو اپنی غلطی مان لیتا ہے وہ بڑا انسان کہلاتا ہے۔ لیموں اور شہد کا قہوہ جسم کو زہریلے مادوں سے پاک کرتا ہے۔ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، یہ جملہ حقیقت ہے۔ دوائیں کبھی ضائع نہیں جاتی، وہ وقت آنے پر ضرور قبول ہوتی ہیں۔ بال لمبے اور مضبوط کرنے کے لیے آلو کے پانی سے بال دھونا مفید ہے۔ رشتے تبھی مضبوط رہتے ہیں جب ان میں صبر اور برداشت ہو۔ عزت کبھی دولت سے نہیں کردار سے ملتی ہے۔ ہلدی والا دودھ جسم کی کمزوری اور درد کے لیے بہترین ہے۔ کبھی غریب کے دروازے پر جا کر اس کا حال پوچھو، تمہارا نصیب بدل جائیں گے۔ جو نماز میں روتا ہے اس کا دل اللہ کے قریب ہو جاتا ہے۔ محبت وہ ہے جو وقت اور حالات بدلنے پر بھی قائم رہے۔ ہاتھوں کی جڑیاں دور کرنے کے لیے ناریل کا تیل بہترین علاج ہے۔ بیوی کا خاموش صبر شوہر کی زندگی بدل دیتا ہے۔ جو دوسروں کو خوشی دیتا ہے اس کا دل کبھی خالی نہیں رہتا۔ خشخاش کا دودھ پینے سے دماغی سکون اور نیند بہتر ہو جاتی ہے۔ غریب کی بیٹی کا جہیز آسان کر دو،
تمہاری بیٹی کے نصیب آسان ہو جائیں گے۔ سورۃ فاتحہ ہر بیماری کا علاج ہے، اسے معمول بنا لو۔ چہرے پر ایلو ویرا لگانے سے گرمی کے دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ رشتے خون سے نہیں نیت سے بنتے ہیں۔ محبت صرف لفظوں سے نہیں عمل سے ثابت ہوتی ہے۔ اگر زیادہ پریشان ہو تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو، دل ہلکا ہو جائے گا۔ بیوی کا احترام کرنے والا مرد سب سے خوش نصیب ہوتا ہے۔ پودینہ اور لیموں کا شربت دل کو تازگی دیتا ہے۔ اپنی دعاؤں میں دوسروں کو شامل کرو، اللہ تمہیں ان کی دعاؤں سے نوازے گا۔ جو دل اللہ کے ذکر سے عباد رہیں، اس کی زندگی کبھی ویران نہیں ہوتی۔ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، ہو سکے تو ایک پیارا سا کمنٹ بھی کر دیں۔ اللہ حافظ۔